माफिया को डर है कि मियां साहब को रेस में अकेला तन तना दौड़ा कर भी कहीं मियां साहब हार ना जाएं। जी जनाब, कल भी वहाँ पे ग्राउंड रियलिटी यही थी। चलिए इन बातों में कहाँ तक सच्चाई है इसका अंदाजा तो अब आने वाले इलेक्शन में हो ही जाएगा, जिसमें बहुत जो दिन है वो बहुत कम रह गए हैं और दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑस्ट्रेलिया से मैं हूँ आपकी होस्ट अमरीन शाहिद। माफिया को डर है कि मियां साहब को रेस में अकेला तन तना दौड़ा कर भी कहीं मियां साहब हार ना जाएं। मियां साहब अब तो आप जीत लें या इससे भी ज्यादा फील्ड को और लेवल किया जाए। जब तक तो नून लीग को यह अंदाजा नहीं हुआ था कि बल्ले का निशान छीन लिया जाएगा, इस वक्त तक उन्होंने कोई जलसा नहीं किया और कल मरियम नवाज ने बल्ले का निशान छिलते के साथ ही उखाड़ा में जलसे करने की जुर्रत की। जिस तरह इनको गवर्नमेंट की सपोर्ट हासिल थी और सरकारी अदारों में छुट्टी करवा के इनके टीचर्स को व्हाट्सएप पर मैसेज दिया गया था कि आप बच्चों को लेकर जलसा गाह में पहुंचे, तो इनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए। कहने का तो ये एक अच्छा जलसा था, लेकिन ये बहुत बड़ी जगह नहीं हुआ, एक मखसूस प्लॉट के अंदर हुआ और सुनने में आ रहा था कीमे वाले नान, बिरयानी और कौरमों के साथ अब एक नई चीज का इजाफा हो गया है और हर आने वाले को घी का एक पैकेट दिया जा रहा था। अगर आप पूरी फैमिली के साथ आते हैं तो आपको पूरा डब्बा जो बड़े वाला है वो दिया जाएगा, बल्कि दिया जा रहा था। आज के जलसे में मरियम नवाज ने भरपूर तरीके से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ और इमरान खान के ऊपर तनकीद की, लेकिन बात फिर वही पुरानी है। जलसा नून लीग का होता है, खिताब मरियम नवाज साहब करने वाली होती हैं और नारे इमरान खान के लगते हैं। लोग वहां पर नारे लगा रहे थे कि नारा शेर का, वोट इमरान खान का। जी जनाब, कल भी वहां पे ग्राउंड रियलिटी यही थी। चलिए इन बातों में कहां तक सच्चाई है इसका अंदाजा तो अब आने वाले इलेक्शन में हो ही जाएगा, जिसमें बहुत जो दिन है वो बहुत कम रह गए हैं और दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। दूसरी तरफ शेर अफजल मरवत ने हैदराबाद में एक रैली निकाली और मनाजर देखने वाले थे। कराची में सी व्यू के बाद ये उनकी रैली थी। जो लोगों का जोशो खरोश था वो सबको नजर आ रहा था। शेर अफजल मरवत ने खैबर पख्तूनख्वा में जिस तरह कारकुन को मोटिवेट किया और मोबिलाइज किया, इनकी हिम्मत को दाद देनी चाहिए। सिंध ने पिछले 2 दिनों से जिस तरह कारकुन निकला है, जिस तरह लोगों ने उनका साथ दिया है, इक्तदार में खलबली मच गई है और सिंध में जिस तरह के लोग शेर अफजल के साथ थे, पुलिस इनके पीछे थी, लेकिन इनके जो कारकुन थे वो उनको बचाकर हर जगह ले जा रहे थे। इन जलसों में बड़ी बड़ी लैंड क्रूजरें, बड़ी बड़ी कारें और ना ही जीपे, इस तरह की कोई चीजें नजर नहीं आ रही थी। सब मिडिल क्लास लोग थी जो मोटरसाइकिलों पे थे और ज्यादातर कुछ पैदल भाग रहे थे। जब मीरपुर खास के अंदर शेर अफजल मरवत खान दाखिल हुए थे, वहां पे सिर्फ लोग ही लोग नजर आ रहे थे, कोई मरकजी क्यादत नहीं थी। इससे तो साफ अंदाजा हो रहा था कि लोग अब कुछ तब्दीली चाहते हैं। बड़े बड़े वडेरे, ताजिर और कारोबारी लोग नहीं थे, बल्कि हारी मजदूर लोग थे जो साथ पैदल दौड़ रहे थे या मोटरसाइकिलों के ऊपर थे, जो इस्तेसाल ज़दा थे, बेरोजगार थे, वो पीटीआई के साथ खड़े हैं और कारोबारी और जो ताजिर लोग हैं वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ है। इख्तिलाफी खबरों की वजह से सेंट्रल कोर कमेटी को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है उसको और शेर अफजल मरवत के दरमियान जो थोड़ा सा फासला हो गया है, सोशल मीडिया पे 90% जो लोग हैं, जो कारकुन है, जो वोटर है, जो अवाम है, वो कह रही है कि अगर शेर अफजल के साथ आपका कोई इशू है तो इसको पब्लिकली उजागर ना किया जाए। आप लोग आपस में मिल बैठ के इसको हल कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त शेर अफजल जो मरवत है वो केपीके के अंदर, सिंध के अंदर, कोयटे के अंदर इसने पीटीआई के लिए काम किया है। वो इमरान खान का नजरिया लोगों तक पहुंचा रहा है, वो कारकुन को मोबिलाइज कर रहा है। बाकी सब लोग तो किसी डर या खौफ की वजह से अंदर बैठे हुए हैं। इस वजह से दूसरे लोग जो है, जो इनके खिलाफ बयान दे रहे हैं, इनको पब्लिक स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए। इनको चाहिए कि पार्टी की जो क्यादत है वो इस हवाले से नोटिस ले, जो भी इनके इख्तिलाफात है वो इस मुश्किल टाइम में इसको पब्लिक ना करें। रऊफ हसन साहब भी जो कल एबीएन के प्रोग्राम में कल बैठ के इनके ऊपर कुछ इख्तिलाफात कर रहे थे, मेरे ख्याल में इस किस्म के जो भी बयान है वो लोगों में मायूसी फैलाएंगे इस मुश्किल वक्त में। इस वक्त में आप सबको मिल बैठ के हमें सोचना चाहिए और तहरीक इंसाफ की जमात वालों को, जब सब आपके खिलाफ हो तो कुछ सहाफी वहां पे ये भी तनकीद कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने अपना केस सही तरह से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने पेश नहीं किया और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इन्हें बहुत वक्त दिया, लेकिन वो अपना केस सही तरीके से इनके सामने पेश नहीं कर सकते और ना ही उनके खिलाफ जो उनके सामने जो उनके जवाबात थे वो जवाबात जमा करवाए, जिसकी वजह से इनसे बल्ले का निशान छीन लिया गया।
ٹھیک ہے، ہمیں کسی کی رائے سے اختلاف نہیں ہونا چاہیے، اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ہے، شاید ان کی بات بھی ٹھیک ہو، مگر جو قاضی صاحب کا رویہ اس وقت عدالت میں تھا وہ سب کو پتا ہے۔ کل سپریم کورٹ میں جو مناظر تھے وہ آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھے گئے۔ چیف جسٹس صاحب بہت بیزار نظر آ رہے تھے۔ جو کل کا دن تھا وہ لطیف کھوسہ کا نام کو رہا، کیونکہ انہوں نے وہ کیا جو شاید لطیف کھوسہ کر سکتے تھے یا شیخ افضل مروت صاحبی کر سکتے تھے۔ صحافیوں میں سے کسی کو بھی کل سپریم کورٹ کے اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی۔ لطیف کھوسہ نے کہا ہم آپ کو بتانے آئے تھے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ہمارے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں، ہمارے لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، تائیدگان کو اغوا کیا جا رہا ہے، اور اگر ہم کاغذات نامزدگی جمع کروانے آتے ہیں تو ہم سے چھین لیے جاتے ہیں یا ان کو پھاڑ دیا جاتا ہے۔ ہم آپ سے لیول پلینگ فیلڈ مانگنے آئے تھے اور آپ نے ہم سے فیلڈ ہی چھین لی۔ آج جسٹس صاحب انہیں روکتے رہے، معاف کیجیے گا کل، لیکن وہ رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ ساری چیزیں پورے پاکستان کو نظر آ رہی تھی، اگر نظر نہیں آ رہا تو صرف قاضی صاحب کو نظر نہیں آ رہا تھا۔ آپ نے جو فیصلہ سنایا ہے اس سے جمہوریت کمزور ہوتی ہے۔ اب آپ کی عدالت میں ہم کیس نہیں لڑیں گے، اب ہم یہ اپنا کیس عوام کی عدالت میں لڑیں گے۔ آپ نے بالکل ہی ہمیں فیلڈ سے آؤٹ کر دیا ہے، جس پہ چیف جسٹس صاحب نے کہا اب یہ فیصلہ ہمارا فیصلہ ہے، آپ اس کو مانیں یا نہ مانیں، اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جج مسرت ہلالی صاحبہ نے کہا لطیف کھوسہ صاحب سے کہا کہ آپ کو لگتا ہے کہ کیا انتخابات صاف اور شفاف نہیں ہوں گے؟ تو لطیف کھوسہ صاحب نے کہا ہاں جی، صاف اور شفاف انتخابات اس طرح نہیں ہو سکتے۔ تو انہوں نے کہا آپ نے تو ایک پارٹی کو تقریباً بینڈ ہی کر دیا۔ مسرت ہلالی صاحبہ نے اس کے بعد کہا کہ آپ کسی دوسری پارٹی کے نشان کے ساتھ اکٹھے ہو کے الیکشن لڑ لیں، جس پر لطیف کھوسہ صاحب نے کہا ہم نے ایسا ہی کیا تھا، لیکن الیکشن کمیشن نے ایسا بھی نہیں ہونے دیا، انہوں نے اس کے اوپر بھی ایک جو فیصلہ ہے وہ سنا دیا ہے، اور اس کے بعد ہم جس پارٹی کے ساتھ مل کر جن کے نشان پہ الیکشن لڑنا چاہتے تھے ان کے چیئرمین کو اغوا کر کے ان کے بعد میں ان سے بھی پریس کانفرنس کروا لی گئی۔ اب ہم آپ کے سامنے انصاف لینے کے لیے آئے تھے، لیکن آپ نے ہمیں انصاف نہیں دیا۔ دوسری طرف سب انتظار کر رہے تھے کہ عمران خان اس فیصلے کے بارے میں کیا کہتے ہیں، جس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ ایسا پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا تھا، اور جو سپریم کورٹ ہے وہ لندن پلان کا ہی حصہ ہے، انہیں سزا دی جا رہی ہے۔ اس فیصلے پہ بہت خوبصورت عمران خان نے جملہ کہا، اور یہ کہا کہ یہ چیف جسٹس صاحب کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ 5ویں پارے کی 8ویں آیت پڑھیں۔ اس میں قرآن پاک کہتا ہے کہ دشمنوں سے بھی اتنی نفرت نہ کرو کہ تم انصاف نہ کر سکو۔ اس کیس کی سماعت کے لیے 5 رکنی بینچ بننا چاہیے تھا۔ عمران خان نے کہا نواز شریف کو تو ہمیشہ سے امپائر کو ساتھ لے کر میچ کھیلنے کی عادت ہے، ایک امپائر نے تو 9 بال دے دیا تھا۔ تو شاہانہ ریکارڈ میں 6 لاکھ مرسیڈیز انہوں نے لی، نواز شریف نے لے لی، اور BMW مریم نواز نے لی، لیکن ان کے سارے کیسز کو بند کرا دیا گیا۔ ہمارا ایک کیس بند ہوتا ہے، دوسرا کیس ہمارا اس کے اوپر کھول جاتا ہے، شروع کر دیا جاتا ہے۔ اس کے باوجود مایوسی گناہ ہے، اور میں پیشن گوئی کرتا ہوں ان کو جھٹکا لگنے والا ہے۔ وہ جھٹکا 8 فروری کو لگے گا۔ لوٹوں کا بھی جو حال ہوگا وہ آپ سب کو پتہ چل جائے گا کہ عوام ان کے ساتھ کرتی کیا ہے۔ ایک سوال کے جواب میں عمران خان نے جواب دیا کہ انہوں نے کہا کہ صحافی نے پوچھا تھا کہ کیا آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی اتحاد کر سکتے ہیں، تو انہوں نے کہا نہیں، یہ سب پاکستان کی قوم کو بھیڑ بکریاں سمجھتی ہیں، لیکن یہ عوام انسان ہے، اور یہ واحد الیکشن ہوگا جس میں عوام اپنی بھرپور طاقت کا مظاہرہ کرے گی۔ ان سب ہتھ کنڈوں کے باوجود جیت پاکستان تحریک انصاف کی ہی ہوگی۔ شاہ محمود قریشی نے بھی کل کہا کہ سائفر کا ٹرائیو جو ہے وہ لائیو ہونا چاہیے۔ اگر ہم غدار ہیں تو دنیا کو پتہ چلے کہ ہم غدار ہیں، پاکستانی قوم کو پتہ چلے کہ ہم غدار ہیں۔ شاہ محمود قریشی کی اس بات سے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ سچ بات کر رہے ہیں، کیونکہ جو سچا انسان ہوتا ہے وہ کبھی کسی سے نہیں ڈرتا۔ انہوں نے ایک اور بات یہاں پہ بھی کہی کہ ہم جیل کی کوٹری میں ہیں، ہم پابند سلاسل ہیں، لیکن جو آزاد ہے ان کی ٹانگیں کیوں کانپ رہی ہیں؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جو انتخابات 2024 کے سلسلے میں ایک امیدواروں کی جو حتمی فہرست تھی وہ انہوں نے جاری کر دی ہے، جن کے مطابق جو PTI کی قومی اور صوبائی اسمبلی کی مخصوص نشستوں سے بھی ان کو باہر کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ کیا کم تھا؟ اب جو یہ ہو گیا، کوئی کم عقل ہی ہوگا جو یہ بات نہیں جس کو سمجھ آ رہی کہ پاکستان تحریک انصاف ریاست کے نشانے پر ہے۔ شیروانی گروپ صاحب جو ہے ان سے بھی، ان کے ذریعے بھی آج ایک پیغام جاری کر دیا گیا ہے کہ قاضی صاحب کا جو بھی فیصلہ تھا وہ درست تھا اور ہم اس فیصلے میں ان کے ساتھ ہیں۔ تو لگ رہا ہے ان سے بھی کسی دباؤ کے تحت یہ پیغام جاری کروایا گیا ہے، اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور دشمنوں کی نظر سے بچائے۔ اس کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔